بسم اللہ الرحمن الرحیم. امام مسلم رحمہ اللہ تعالیٰ اپنی کتاب صحیح مسلم میں اس حدیث کو نقل کرتے ہیں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ سنو، ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان بھائی پر 6 حقوق ہیں. کتنے؟ 6 حقوق ہیں. اللہ اکبر. صحابہ بڑے غور سے اس بات کو سن رہے تھے، بارگاہ رسالت میں عرض کرتے ہیں، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، بتلائیے وہ کون کون سے ہیں، ہم ہمتن گوش ہیں. چنانچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو 6 حقوق ہیں اس میں سے پہلا حق یہ ہے کہ جب تو اپنے بھائی سے ملے تو اسے سلام کرے. اللہ اکبر. امت کی تربیت فرمائی جا رہی ہے، جب تم اپنے بھائی سے ملو تو اسے سلام کرو. رک جائیے، سلام کیا ہے؟ یہ قرآن کریم کی دعا ہے، سلامتی ہے، امن ہے، اس کی ضمانت ہے کہ جب تم اپنے بھائی کو ملو تو اسے سلام کرو، اسے دعا دو کہ اللہ تجھے سلامت رکھے، تو امن میں رہے، ہر پریشانی سے دور رہے، تو اسے امن کی ضمانت دے رہے ہو، سلامتی کی دعائیں دے رہے ہو. اللہ اکبر. اور قیامت کے دن بھی جب جنت میں لوگ جائیں گے تو جنت میں بھی ایک دوسرے کو سلام کریں گے. سلام کتنی پیاری دعا ہے، قرآن کی غور کریں. اور اس کے بعد دوسری بات جس کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سنو، دوسرا حق ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان بھائی پر کیا ہے کہ اگر تیرا مسلمان بھائی تجھے دعوت دے تو اس کی دعوت کو قبول کرو، اسے رد نہ کرو. اور آج ماحول کیا ہے، اگر کسی غریب آدمی نے کسی کھاتے پیتے کو بلا لیا، دعوت دے دی، تو بہانے کر جاتے ہیں کہ وہاں کھانے کو ملے گا کیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر سنت مطہرہ کو دیکھیں تو آپ نے کبھی بھی کسی کی دعوت کو ریفیوز نہیں کیا، رد نہیں کیا، حتیٰ کہ جو مسلمان نہیں بھی ہوتے تھے، مدینہ میں یہودی بھی رہتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی دعوت کو بھی کبھی رد نہیں کیا. اور اس کے ساتھ ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تم اپنے بھائی کے گھر دعوت پر جاؤ اور کھانا تناول کر چکو، ایسے اٹھ کے نہ آ جانا، بلکہ اپنے بھائی کے لیے اللہ سے برکت کی دعا کرو، اس کے رزق میں کشادگی کی دعا کرو، اس کے لیے دعائیں کر کے واپس آؤ. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہمیں یہ ملتا ہے کہ آپ جب کسی کے گھر کھانے پر جاتے تھے تو واپس آنے سے پہلے برکتوں کی دعائیں کرتے تھے آپ. اللہ اکبر. اس کے بعد جو تیسری چیز ہے وہ یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تیرا بھائی اگر تجھ سے کوئی نیک مشورہ طلب کرے تو پھر اسے نیک مشورہ ضرور دو، اس کی خیر خواہی کرو، یہ اس کا حق ہے تیرے اوپر. بعض لوگ ہوتے ہیں ٹال جاتے ہیں کہ دوسروں کو مسئلے میں کیا پڑے، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسے حق بتلا رہے ہیں، یہ تیرے مسلمان بھائی کا تجھ پہ حق ہے، اگر وہ تجھ سے کوئی نیک مشورہ طلب کرے تو اس کی خیر خواہی کرتے ہوئے اسے نیک مشورہ اپنی استطاعت کے متعلق ضرور دو. ہاں اس میں ایک بات ہے، مشورہ ایک امانت ہوتی ہے، اگر اس نے اجازت نہیں دی تو پھر اس امانت میں خیانت نہیں کرنی. کیا مطلب؟ اس کی بات کسی اور کے سامنے بیان نہیں کی جائے گی. اور اسی طرح ایک چوتھی بات کیا ارشاد فرمائی کہ ایک مسلمان بھائی کا دوسرے مسلمان بھائی پر کیا حق ہے کہ اگر تیرے سامنے اسے چھینک آ جائے اور وہ الحمدللہ کہے تو پھر تو نے جواب ضرور دینا ہے، کیونکہ پھر تجھ پر حق بن گیا اس کا کہ تو نے جواب دینا ہے. اور وہ جواب کیا ہے؟ وہ جواب دینا ہے تو نے اسے جب وہ الحمدللہ کہہ رہا ہے تو تم اسے کہو گے یرحمک اللہ، کہ اللہ تم پر رحم کرے. اللہ اکبر. اللہ کی رحمت کی دعا دے رہے ہو. کون ہے جسے اللہ کی رحمت نہیں چاہیے، اللہ کا کرم نہیں چاہیے جس کو؟ تو دعا دو اس کو. اللہ اکبر. اور کتنا زیادہ اجر و ثواب ہے اس کے لیے بھی اور تیرے لیے بھی، سبحان اللہ. اس کے بعد پانچویں بات جو یہ ہے کہ اگر تیرا بھائی بیمار پڑ گیا تو تجھ پر اس کا یہ حق ہے کہ اس کی عیادت کرے، اس کی عیادت کرے،
اور یہ اتنا عظیم الشان عمل ہے، اللہ نے اتنا زیادہ اس پہ اجر و ثواب رکھا ہے کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ ایک دو حدیثیں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص اپنے بیمار بھائی کی عیادت کے لیے جاتا ہے، اللہ کے 70,000 فرشتے اس کے لیے دعائے مغفرت کرتے ہیں۔ غور کیجئے ذرا، کوئی اور دعا کرے نہ جانے قبول ہو نہ ہو، لیکن اللہ کے فرشتے اللہ کے حکم سے دعائے مغفرت کر رہے ہیں، کیوں نہیں قبول ہوگی؟ غور کیجئے ذرا۔ امام مسلم رحمہ اللہ تعالی وہ ایک حدیث بیان کرتے ہیں، اور یہ حدیث قدسی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ بندے سے پوچھے گا کہ فلان میں بیمار ہوا، تو میرے عیادت کے لیے نہیں آیا؟ وہ بندہ عرض کرے گا اے اللہ، تو رب ہے، تو مالک ہے، خالق ہے، رازق ہے، تو کیسے بیمار ہو سکتا ہے اور میں تیری عیادت کیسے کرتا؟ تو اللہ تعالیٰ اس کو بتلائیں گے کہ تیرا کہ میرا فلاں فلاں بندہ بیمار تھا، اگر تو اس کی عیادت کے لیے جاتا تو مجھے اس کے پاس پاتا، میری رحمت کو اس کے پاس پاتا۔ اللہ اکبر۔ غور کیجئے ذرا، عیادت کرنے والے کے لیے کتنا اجر و ثواب ہے۔ اللہ رب العالمین ہمیں بیماروں کی عیادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج کل زمانہ بدل گیا ہے، فاصلے بڑھ گئے ہیں، اگر ہم فزیکلی طور پر کسی کی عیادت کے لیے نہیں جا سکتے تو فون کا سہارا تو لے سکتے ہیں، اس کی خیریت پوچھ سکتے ہیں، اسے دلاسہ دے سکتے ہیں، اس کا بھی بہت فائدہ ہے، اور امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اجر سے محروم نہیں کریں گے۔ اور چھٹی اور آخری بات یہ ہے کہ اگر تیرا بھائی فوت ہو گیا، ایک مسلمان بھائی فوت ہو گیا، اس کے جنازے پہ جانا اس کا حق ہے تیرے اوپر کہ تو اس کے جنازے میں جائے، شرکت کرے، اور اللہ نے بھی اس پر بہت زیادہ اجر و ثواب رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے جو باتیں بیان کی گئیں اللہ تعالیٰ ان پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ صلو علی